آئیے اس سرزمین پہ چلتے ہیں جہاں عقیدے کو شاعری بنایا جاتا ہے، اور اس سرزمین کا نام ہے جلال پور۔ وہاں سے تشریف لائے ہیں جناب مشہد جلال پوری صاحب۔ جیسے آپ کو بھروسہ ہے نا اپنی سرزمین پہ، اور سب کو علی والے جہاں بھی ہیں، لیکن ہمیں اپنے وطن کی سرزمین پہ بھروسہ ہے۔ آپ شاعری سنیں گے، ماحول کیسا تھا دیکھیے، مگر ماحول پہ لاحول بھیجیے۔ بابا آواز بلند آ رہے، صلوات ارشاد فرمائیے۔ حاضرین محفل، السلام علیکم۔ سب سے پہلے آپ کو جشن کی مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ ایک صلوات پڑھ دیں، محمد و آل محمد۔ ماشاءاللہ محفل کا ماحول بنا ہوا ہے، میں بغیر کسی تمہید کے ایک مطلب چند اشعار حاضر کرتا ہوں بطور خاص سماعت فرمائیں۔ ظلم چاہے جو انشاءاللہ شعر سناؤں گا آپ کو، سماعت فرمائیں۔ ظلم چاہے جو کر لو، با خدا نہ چھوڑیں گے۔ ظلم چاہے جو کر لو، با خدا نہ چھوڑیں گے۔ ارے حق کا ہم کسی قیمت راستہ نہ چھوڑیں گے، حق کا ہم کسی قیمت راستہ نہ چھوڑیں گے۔ اب یہاں سے شعر بطور خاص سماعت فرمائیں۔ کل نبی کی میت کو ہم حسین والے ہیں، تازیہ نہ چھوڑیں گے۔ ظلم چاہے جو کر لو، با خدا نہ چھوڑیں گے، حق کا ہم کسی قیمت راستہ نہ چھوڑیں گے۔ بطور خاص پیچھے تک پورا مجمع انشاءاللہ بولے گا، شعر پہ پیش کرتا ہوں۔ تم سقیفہ مت چھوڑو، یہ تمہاری قسمت ہے۔ تم سقیفہ مت چھوڑو، یہ تمہاری قسمت ہے۔ ہم قدیر والے ہیں، کربلا نہ چھوڑیں گے۔ میت کو
ہم حسین کا ہرگز تازیہ نہ چھوڑیں گے، تم سقیف مت چھوڑو، یہ تمہاری قسمت ہے، ہم غدیر والے ہیں، کربلا نہ چھوڑیں گے، ہم غدیر والے ہیں، کربلا نہ چھوڑیں گے۔ یہ بھی شعر بطور حاضر کرتا ہوں، سماعت فرمائے۔ ہے اگر بہت الجھنے غار میں چلے جاؤ، ہے اگر بہت الجھنے غار میں چلے جاؤ، ہم جدار کعبہ کا چھوڑیں گے۔ یہ بھی شعر بطور خاص جہاں جہاں بھی حاضر کرتا ہوں، سماعت فرمائے۔ وقت جنگ کہتے تھے دشمنوں سے یہ قاسم، میں ملا کو نپٹا لے، نپٹا لے، میں سرا نہ چھوڑیں گے، تم سقیفہ مت چھوڑو، یہ تمہاری قسمت ہے، ہم غدیر والے ہیں، کربلا نہ چھوڑیں گے، ظلم چاہے جو بابا سے بلند سلوات پڑھیں۔ ہم حضرات ابھی شہزادی کی ولادت کی تاریخ گزری ہے، میں ایک مطلب اور چند اشعار جناب فاطمہ زہرا اور مولا علی کی شان میں پیش کرتا ہوں بطور خاص، سماعت فرمائیں گے۔ ایک اور باہر بلند صلوات پڑھیں محمد و آل محمد پر۔ ماشاءاللہ جیسا سنا تھا یہاں کے مومنین کے بارے میں بہت اچھا سن رہے ہیں، میں مطلع حاضر کرتا ہوں سماعت فرمائیں بطور خاص۔ وجود زہرا ایسا رتبہ ہو نہیں سکتا، بطور خاص بجز زہرا کسی کا ایسا رتبہ ہو نہیں سکتا، کسی کا بھی لقب ام ابیہا ہو، کسی کا بھی لقب ام ابیہا ہو نہیں سکتا۔ اب یہاں سے شعر حاضر کرتا ہوں سماعت میں۔ قیامت تک فدک کے غاصبوں پہ
दे वो अच्छा हो, जिसे जहरा बुरा कह दे वो अच्छा हो नहीं सकता। इंशाल्लाह आपके मिजाज के शेर आएंगे अभी आगे, मैं हाजिर करता हूँ शेर, ये भी बतौर खास समाज पर मैं अली जब तक ना देंगे हुक्म ये सूरज न डूबेगा, अली जब तक न देंगे हुक्म ये सूरज न डूबेगा, अगर जहरा न चाहेंगी सवेरा हो नहीं, अगर जहरा न चाहेंगी सवेरा हो नहीं सकता। अब इस शेर पे खुसूसी तवज्जो चाहता हूँ, यहाँ से भी दुआएं चाहूंगा बतौर खास, शेर हाजिर करता हूँ समाज पर मैं नबी के घर की दुल्हन है खुदा के घर का दूल्हा है, नबी के घर की दुल्हन है खुदा के घर का दूल्हा है, कयामत तक कोई अब ऐसा रिश्ता हो, कयामत तक कोई अब ऐसा रिश्ता हो नहीं सकता, नबी के घर सरिश्ता हो नहीं सकता। इधर का मजमा खामोश है, मैं शेर हाजिर करता हूँ, यहाँ से भी दुआएं चाहिए मुझे, मैं पेश करता हूँ समर्थन में ये कानून खुदा है से मैं तब्दीली नहीं होती, जो पहला है किसी कीमत वो चौथा हो, ये कानून खुदा है इसे मैं तब्दीली नहीं होती, जो पहला है मतलब चौथा हो नहीं सकता, जो पहला है किसी की मतलब चौथा हो नहीं सकता। ये भी शेर हाजिर करता हूँ, जहाँ जहाँ भी हैं बतौर खास इस शेर पे खुसूसी तवज्जो चाहता हूँ समाज पर मैं फजीलत ये काबे में पैदा हो, अल्लाह
فضیلت یہ فقط حسنین کے بابا کو حاصل ہے، فضیلت یہ فقط حسنین کے بابا کو حاصل ہے، کسی کا باپ اب کعبے میں پیدا ہو کسی کا باپ اب کعبے میں پیدا ہو نہیں سکتا۔ اور اس سلسلے کا آخری شعر پیش کرتا ہوں سماعت پر میں بطور خاص۔ سند من کل مولا کی خدا جب تک نہیں بناؤ لاکھ تم کوئی خلیفہ ہو، بناؤ لاکھ تم کوئی خلیفہ ہو نہیں سکتا، بجز زہرا کسی کا ایسا رتبہ ہو نہیں سکتا۔ اور حضرات آخر میں ایک قطع ممدو کے حوالے سے پیش کرتا ہوں، ایک باواز بلند صلوات پڑھ دیں محمد والے محمد کا۔ شب رونما ہوا جلوہ نقی کا آج کی شب رونما ہوا، ایک ساتھ مل کے نعرہ حیدر لگائیے، ایک ساتھ مل کو چاند سا بیٹا تا ہوا، ایک ساتھ مل کے نعرے حیدر لگائیے، مولا تقی کو چاند سا بیٹا تا ہوا، پھیلا ہے نور جشن مسرت بپا ہوا، ایک نعرہ ہے۔